ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے بھریا سٹی میں خبر دیندا ہوں تے بھریا سٹی ویجو قومی شاہراہ تے گوٹھ کوڑو میمن بس سٹاپ وٹ ڈیرکی کھا کراچی ویندڑ ایس ایس پی عبدل قیوم پیتافی جی پولیس اسکاڈ موبائل گاڑی تیز رفتاری دوران ٹائر بسٹ تھن سبب کوڑو میمن شاخ جے پل میں لہی پئی جے سبب کراچی پولیس جا ٹے اہلکار امتیاز احمد دودو خان محمد نعیم سخت زخمی تھی پیا جے کے فوری طور تے بھریا سٹی تھانے جی پولیس واقعے واری ہند تے چاہے زخمین کے بھریا سٹی تعلقہ اسپتال منتقل کیا ہوئے جتے ایک پولیس اہلکار دودو خان کے گنتی جوگی حالت میں نواب شاہ اسپتال ریفر کیا ہوئے جدہ تے ایس ایس پی عبد القیوم پیتافی محفوظ رہے ہوئے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com